अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो, खुश हो? राजधानी की कहानी सफ़र करने चलते हैं नाल नाल। तो दसो क्या थी ना राजधानी दे विच मेरे नाल रसो दोस्तों। इस्लामाबाद दे विच मुज़ाकरात दी गल्लां बल्दियां कलोकियां जारी हैं। मोअज़्ज़ज़ मेहमान ईरान तो रात पहुँचन। वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची, नूर खान एयरबेस थे, नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी समेत आला हुकाम उन्होंने इस्तकबाल की मुलाकात भी थी है। तो खबर ये भी हैं कि अज अमरीका तो भी एक वफद रवाना थी सी। अमरीका चो जेरेड कुशनर, स्टीव विटकॉफ के बारे इतला ये है कि वो अज रवाना थी सन। ते नाल अमरीकी वज़ारत ख़ारजा की तर्जुमान ने कल आख्या है कि अमरीकी नायब सदर JD Vance ते मार्को रूबियो भी रेडी रासन, अगर ज़रूरत पई तो वो भी बराह रास्त मुज़ाकरात कीते ईरान नाल इस्लामाबाद वैसन। बहरहाल अच्छी गाल ये है कि इस्लामाबाद दे विच पिछले एक हफ्ते तो एक जड़ा स्टैंड ऑफ आ एक किस्म का भाला हा टॉक्स का पिछले आदत को ही बल्कि हफ्ते रिवारी रात को बंद थी शुरू थिया सिलसिला इस्लामाबाद रेड जोन का और मुख्तलिफ इलाके सड़कें का। तो हुण बाकायदा ये सड़क वगैरह बंद थी चुके हैं। इतला ये है कि ईरानी जी वज़ारत ख़ारजा है उनके मुताबिक अब्बास इराक़ची दो तरफा मामलात के उत्ते गाल मार की इस्लामाबाद आए वो ओमान ते मास्को भी वैसन। बायलैटरल एक उन्होंने विजिट है, उन्होंने ये गाल का इम्कान जोड़ा है रद्द किए कि अमरीका नाल कोई मुज़ाकरात भी एजेंडे का हिस्सा है उन्होंने ई दौरे का। बहरहाल ऑन ग्राउंड गाल ही ये चलते पैन पस मंजर दे विच मामलात वाकई चलते पैन के आया मुज़ाकरात थी सन, डील थी सी न थी सी। ई मामले के उत्ते फिलहाल मुख्तलिफ खबर आईया पैन। आलमी मीडिया इन्हों को मुख्तलिफ तनाजुर के लेदा पे सारी डिवेलपमेंट को जी इस्लामाबाद थी पी। इस्लामाबाद तो जाहिर है इस्लामाबाद की कोशिश पहले नहीं तो यह रह गई है कि खिते दे विच अमन आवे। खिते दा विच अमन का मतलब पूरी दुनिया दे विच अमन आवे। इस वेले पूरी दुनिया जी है एक बेजान दे विच एक अजाब दे विच है। ई जंग की वजह तो स्टॉक मार्केट्स आंदे पैन, आयल की जी मार्केट है वो बुलंद पे थी है, तेल महंगा। तो अज भी इस्लामाबाद मतलब पाकिस्तान दे विच रात 12 बजे तो 27 रुपए पर लीटर डीजल ते पेट्रोल महंगा कर दिता गया। ये एक आउटकम है उन जंग का जी खिते दे विच जारी है, स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ दे विच जारी है। जी ईरान इसराइल ते अमरीका के दरमियान जंग है 28 फरवरी तो शुरू हुई। 28 फरवरी तो बाद पूरी दुनिया एक नवा अजाब पे दे दी है। ये अजाब तो छुटकारे वास्ते लोगों का दीदा जोड़े हैं वो इस्लामाबाद दे हैं। इस्लामाबाद अपना किरदार अदा करना पे, अल्लाह करे सी मामलात सुधरसन, कोई लोगों को सुख दा साह मिल सी। फिलहाल तो सूरत हाल तुम्हारे सामने है कि पूरी दुनिया एक हिजानी कैफियत दे विच मुबतला है। सोशल मीडिया हो उतना इन्हें तरह तरह दी गालियां हैं। सारे हमसाए दे विच लोग क्या उम्मीदां लाई बैठे, आलमी दुनिया क्या आदि बैठी है। लोग ई गाल दे उत्ते पुर उम्मीद हैं कि ये जड़ा दूजा दौर है मुज़ाकरात दा ये वलदा शुरू थी सी दूहा मुल्कां विचाल जड़ियां शराइत हैं वो एक कदम पिछू ते हट सन या एक कदम अगू ते आ सन। ये दूहे मुल्कें दा एक
امتحان بھی ہے تو پوری دنیا کا بھی امتحان ہے کہ دنیا ایک انجی جنگ دے وچ پھس گئی ہے، ایک انجے ابتلا دے وچ پھس گئی ہے جیڑی دنیا دی مرضی نال نہیں کھیری ویندی پئی۔ یہ جنگ دے وچ ظاہر ہے کچھ لوگوں کا خیال یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جڑا ہے اپنی ساکھ منائی بیٹھے، اپنی مقبولیت منائی بیٹھے تو یہ گالوں جڑا ہے وہ دباؤ وچے تے یہ طرح دے فیصلے کرانا بیٹھے۔ لیکن ڈونلڈ ٹرمپ صاحب دا خیال یہ ہے، ان کی حکومت دا خیال یہ ہے کہ انہوں دے اتنے یہ جنگ کو ختم کرن دا کوئی دباؤ کہنی اور نہ ہی یہ جنگ شروع کرن دے حوالے نال انہوں نے کوئی دباؤ ہا۔ انہوں نے یہ آکھے کہ یہ ایران دا جڑا مدعا ہا، معاملہ ہا 47-48 سال پرانا ہا، کہیں بھی امریکی صدر کو ہمت نہیں پئی کہ وہ ایران جڑا امریکہ دا دشمن ہا، امریکہ دا نقصان کیتی کھڑا، امریکہ دے لوگ مرے دا کھڑا، امریکی مفادات دے خلاف کام پیا کرے دا ہا، بلکہ نہ صرف امریکی مفادات بلکہ خطے اور پوری دنیا دی مفادات دے خلاف انہوں کا خیال ہے۔ تو میں ہی ہمت کیتی ہے، میں ہی ہیرو ہاں، میں ہی یہ سارا کام کیتے تے یہ جناب ایران دے خلاف سارا کام تے۔ دوسری طرف ظاہر ہے ایران دا مدعا یہ ہے کہ ایران دا نقصان تھے، ایران دی اعلیٰ قیادت جڑی ہے وہ نشانہ بنی ہے، ایران دے بال نشانہ بنے، ایران دے شہری نشانہ بنے، ایران دے شہر نشانہ بنے، ایران دے تاریخی مقامات کو نشانہ بنایا گیا، ایران دے جڑا آئل انفراسٹرکچر آ یا ایران دا جڑا انرجی دا انفراسٹرکچر آ وہ کو نشانہ بنایا گیا، ایران دی یونیورسٹیوں کو نشانہ بنایا گیا۔ ظاہر دوہے پاسوں دعوے بھی ہیں، گالیں بھی ہیں، ہوں کیا تھیندے کیا نہیں تھیندا، مذاکرات کامیاب تھیندے نہیں تھیندے، مختلف گالیں تھیندے پین۔ بہرحال دنیا امید دے اتنے قائم ہے، ساکو بھی امید ہے کہ اللہ کرے سی دوہے پاسوں جگ جہان دا بھی سوچے سن، اپنے اپنے مفاد دا بالکل سوچیں۔ ایران کو بھی حق حاصل ہے کہ وہ اپنے مفاد دے بارے سوچے، امریکہ کو بھی حق حاصل ہے وہ اپنے مفادات بارے سوچے، تمام دنیا کو اپنے اپنے مفادات دے بارے سوچن دا مکمل حق حاصل ہے، آزادی حاصل ہے، لیکن دنیا دا خیال بھی سب کو کرنا چاہیے، دنیا کو بھی۔ لیکن انہوں دے انہاں اعمالاں دے نتیجے دے وچ دنیا کتنا سفر کر دی ہے، خلق خدا کتنا پریشان ہے، مونجی ہے، ماندی ہے، تکلیف ہے، ابتلا ہے، یہ احساس بھی کرنا چاہیے، امریکہ کو بھی ایران کو بھی۔ تے اساں اسلام آبادی جڑا ہے اسلام آباد دے وچ بہ کے صورتحال ظاہر اساں ہی گالوں برداشت کرنے پے کہ اللہ کرے سی معاملات حل تھی سن، سارے صبر دا جڑا پھل ہے پوری دنیا چ جڑی ہے ان کا ذائقہ چکسی۔ رستے دی صورتحال ہوا ہے، رستے بند ہیں، متبادل رستے اختیار کر کے سب کو اپنے اپنی منزل پر صورت کرنا پڑے۔ ایکسٹینڈیڈ ریڈ زون اج بھی بند ہے اور پچھلے ایک ہفتے تو بند ہے، وہ تو پہلے بھی ایک ہفتہ بند رہ گیا۔ یہ صورتحال جناب اسلام آباد دی بڑی ٹریفک آندی نہیں پئی، اتنا خبراں یہ بھی ہیں کہ پٹرول دی شارٹیج ہے، دوائیں دی شارٹیج ہے، لیکن ہوں صورتحال یہ تھی ہے وزیر داخلہ صاحب نوٹس کیتے کہ ادویات دے جڑے وجہ انہوں نے کچھ شہر دے وچ آون نہیں تھا کئی صورت بھی ادویات دی شارٹیج نہیں تھینی چاہیے، نہ ہی پیٹرولیم مصنوعات دی شارٹیج تھینی چاہیے، نہ ہی کھاون پیون دی چاہیے کوئی شارٹیج تھینی چاہیے۔ یہ ہے جناب صورتحال احوال اسلام آباد دی۔ باقی راجدھانی دے وچ خیر صلاح ہے، امید کریں کہ چنگائی تھی سی، اساں بھی دعا نال تر کو گندے پہ اجازتاں کہ اللہ کرے سی کوئی چنگی خبر کھین کے آسوں، کوئی جڑا مذاکرات دا دوجا دور ہے وہ باقاعدہ شروع تھی سی اور یہ مذاکرات نتیجہ خیز ثابت تھی سن پوری دنیا واسطے۔ اللہ کرے ٹھائی تھی انہیں دوہاں ملکاں وچال تاکہ دنیا جڑی ہے وہ یہ دکھ ابتلا مصیبت پریشانی مہانگ کریں چھٹکارا حاصل کر سکے۔ میں کوئی اس کو اجازت رب سونے دے حوالے۔